بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور آج کی ویڈیو میں ہم واپڈا کی ویکنسیز کے بارے میں بات کریں گے جس میں پرو پاکستان سے میل اور فیمیل اپلائی کر سکتے ہیں کافی بڑی تعداد کے اندر واپڈا نے ویکنسیز کے اناؤنسمنٹ کی ہے نئے آنے والے ویور سے لازمی ریکویسٹ ہے کہ وہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں بیل آئکن کے اوپر لازمی پریس کریں تاکہ آنے والے اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکیں تو ٹائم ویسٹ کیے بغیر جو ہے وہ ہم بات کرتے ہیں ان کی ویکنسیز کے بارے میں تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ کون سی ویکنسیز اناؤنس کی گئی ہیں ضرورت سیکیورٹی اسٹاف برائے داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ خیبر پختونخوا وابڈا کو درزیل قوائف کے حامل سیکیورٹی اسٹاف جو کہ مسلح افعال سے ریٹائرڈ ہوئے ہوں کی ضرورت ہے جس میں جو ہے سیکیورٹی انسپیکٹر بی پی ایس 15 کی سیٹس ہیں جسے میٹرکولیشن کیا ہو تعلیم مسلح افعال سے ریٹائرڈ صوبے دار نائب صوبے دار یا مساوی زیادہ سے زیادہ عمر 50 سال سیکیورٹی سارجنٹ بی پی ایس 8 کی سیٹ ہے میٹرکولیشن مسلح افعال سے ریٹائرڈ نائب حوالدار یا مساوی زیادہ سے زیادہ 45 سال عمر سیکیورٹی گارڈ بی پی ایس 6 میٹرکولیشن مسلح افعال سے ریٹائرڈ سپائی لانس نائک یا مساوی زیادہ سے زیادہ عمر 43 سال نوٹ میں لکھتے ہیں بلوچستان اور گلگت بلتستان کے رہائشی مسلح افعال سے ریٹائرڈ حوالدار اور سپائی لانس نائک کے لیے تعلیمی قابلیت کم از کم میڈل ہوگی شرائط کیا ہے برتی داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ خیبر پختونخوا کے لیے کی جائے گی ریٹائرڈ آرم فورسز آرمی کے سروس جو ہے وہ کم از کم 8 سال کردار مثالی میڈیکل کیٹیگری ای ہونا ضروری ہے آپریشن المیزان راہ نجات راہ راز ضرب عز کشمیر اور بلوچستان آپریشن کا تجربہ رکھنے والوں کو اور ایس ایس جی گروپ کے کمانڈوز کمانڈو کورس کوالیفائڈ اور تمغہ بہادری کے حامل افراد کو ترجیح دی جائے گی آرمی سے سزا یافتہ اور زبردستی نکالے گئے افراد اہل نہیں ہیں بھرتی 1 سال کی کانٹریکٹ پر ہوگی میڈیکل اور تحریری ٹیسٹ پاس کرنے والے امیدوار کو میرٹ کی بنیاد پر بھرتی کیا جائے گا ٹی اے ڈی ایڈمیزیبل نہیں ہے مدرجہ بالا شرائط پر پورا اترنے والے افراد قومی شناختی کارڈ آرمی ڈسچارج بک اور تعلیمی قابلیت سرٹیفکیٹ کی تصدیق جو کا بھی درزیل پتے پر 5 مارچ 2023 تک بذریعہ رجسٹر ٹی سی ایس ڈاک پہنچنی چاہیے مقرر تاریخ کے بعد وصول والے درخواستیں قابل قبول نہیں ہوں گی مذکورہ شرائط پر پورا نہ اترنے والے افراد درخواست بھیجنے کی زحمت نہ کریں یہ ایڈورٹیزمنٹ دی ہے لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ پیرزادہ عثمان ہاشمی ڈائریکٹر سیکیورٹی وابڈا اور G67 وابڈا ہاؤس لاہور فون نمبر ہے 4299202049 ڈونیٹ فار دیمر بادشاہ ایم محمد ڈیمس دیٹس آل اباؤٹ ٹوڈے وی ویلکم سو ان شاء اللہ مور پلیز سبسکرائب لائک اینڈ شیئر اس تھینک یو